अस्सलाम वालेकुम। सब दोस्तों को माहर यूसुफ गर का दरूद सलाम और ढेर सारी दुआएं। मैं आज टॉपिक बेरोज़गारी पे करना चाहता हूँ। आप अगर गौर से सुनेंगे तो इंशाल्लाह आप कामयाबी की तरफ बढ़ जाएंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले आप अगर पढ़े लिखे हो और तालीम याफ्ता हो तो आपको टेस्ट की तैयारी करनी होगी, क्योंकि आपको माँ बाप ने बड़े अच्छे तरीके से पढ़ाया लिखाया, आपको ग्रेजुएट बनाया और आप बेरोज़गार हो। तो आपको चाहिए कि आप अच्छी सी एकेडमी लें, अच्छे से उस्ताद लें और बेहतरीन तरीके से तैयारी करें। दिन को पढ़ें, जब वक्त मिले तो रात को लाजमी पढ़ना है, 2-2.5 घंटे बल्कि 3 घंटे तक अगर आप पढ़ सकते हो तो आप कामयाबी की तरफ बढ़ सकते हो। दूसरी बात यह है कि आप अपने माँ बाप का आप काम में भी हाथ ज़रूर बटाना है, उनके काम ज़रूर आना है, उनकी इज़्ज़त एहतराम आप पे लाजिम है। उसके अलावा आप अगर किसान हो और आपके पास वसाइल नहीं है तो आप देखें कि इलाके में कोई आला तालीम याफ्ता पढ़ा लिखा नौजवान बुज़ुर्ग जो आपको पढ़ा सकता है, उसकी खिदमत हासिल आप कर सकते हो। और पैदल जाना है, साइकिल पे जाना है, कोशिश करके वहाँ से कोई अच्छी सी बातें जो अच्छी किताबें तैयारी की टेस्ट हैं उनकी तैयारी उनसे करते रहना है। आप दिन रात मेहनत करेंगे तो जब टेस्ट आएगा तो आप टेस्ट दे के कामयाब हो सकते हो। ये एक बहुत बड़ी अहम आपको बता रहा हूँ, अगर आप एक टेस्ट देंगे तो आप कामयाब नहीं हो सके, उनमें आप रह गए हैं तो फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप 10-12 टेस्ट के अंदर आपकी जॉब बहुत अच्छी है जो आपके ख्वाबों की तबीर करने वाली है, तो आपको वो नौकरी मिलने वाली है। अगर आप लगातार टेस्ट देते रहेंगे, जैसे जैसे जॉब पे आती रहेंगी, अखबार में नेट पे आप देखते रहेंगे तो आप ज़रूर मेहनत करते रहेंगे और कामयाबी की तरफ बढ़ते रहेंगे। एक टेस्ट गया, दूसरा गया, तीसरा गया, चौथा गया, पांचवा गया, फिर भी आपने हार नहीं माननी, लगातार टेस्ट देते रहना है, जिससे आपको एक पूरी तरह की जानकारी हो जाएगी और टेस्ट देने का आपको तरीका और टेस्ट में नंबर आने हैं और सब कुछ आपको जो है टेस्ट के अंदर प्रॉब्लम मसाइल आपको पूरा पूरा उसमें जानकारी मिल जाएगी। एक तो आपको जानकारी मिलेगी और आप एक दूसरे से शेयर भी कर सकते हो, जो इलाके के दोस्तों में रहते हैं आपके इलाके में, तो आप अपने दोस्तों भी शेयर भी करते रहना है, पढ़ते रहना है, मेहनत कर जारी रखनी है। अगर आप किसी अफसर के बेटे हो, माशाल्लाह अफसर के बेटे तो माशाल्लाह बहुत वसाइल उनके पास होते हैं, तो वो भी तैयारी करें। ऐसी बात नहीं है कि वो उनका बाप अफसर है तो बेटा जो है ना अफसर नहीं है, तो बेटा भी अपनी मेहनत करके वो अपने लगन करके बेलॉस मेरिट पे जॉब हासिल कर सकता है अगर वो पढ़े। अगर बाप के पैसे पे अयाशिया करना है तो फिर आप नाअहल हो और आप कभी भी कामयाब नहीं हो सकते हो। हाँ, अगर बाप के हलाल की कमाई पे आप कामयाबी की तरफ जाना चाहते हो, मेहनत करना चाहते हो, माँ बाप का हाथ बटाते हो, उनका इज़्ज़त एहतराम करना जानते हो, तो फिर कामयाबी आपका मुक़द्दर है। तो आप ऐसे पढ़ के दिन रात मेहनत करके अच्छी एकेडमी लेके आप कामयाबी की तरफ जा सकते हो। दूसरा, जिन लोगों के माँ बाप जो है ना वो सऊदी अरब, दुबई, अमेरिका, शारजाह या कौन से और मुल्कों में कमाने जाते हैं, तो उनके जो बच्चे होते हैं ना वो उनके पास पैसे फरवानी होती है। जब बाप कमाता है वो घर भेजता है ना पैसे, तो जब पैसे आते हैं तो वो जनाब वो बच्चे जो है ना पैसे लेके पैसे उड़ाते हैं। ये हरगिज़ ना कीजिएगा। बाहर जाके आप देखो कि वो कितनी मेहनत से लगन से काम कर रहा होगा, वो कैसे मेहनत कर कर के आपको पाल पोस के आपको तालीम याफ्ता कर रहा होगा। तो वो उसकी मेहनत देखें, जिसने पाकिस्तान और पाकिस्तान के बाहर बैठ के खुदा की कसम वो उसकी जो मेहनत है ना वो रंग ला रही हैं। पाकिस्तान उनके सहारे खड़ा हुआ है अल्लाह ताला की मदद से। वो लोग बहुत मेहनती हैं जो अपने पाकिस्तान के लिए, अपने कौम के लिए, अपने बच्चों के लिए बाहर कमा रहे हैं, उनको मैं सलाम पेश करता हूँ।
ان کے بچوں کو خصوصاً میں یہ آج کے پروگرام میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ ضرور لازماً اس چیز کو اپنائیں کہ اپنے باپ کی محنت کو کبھی ضائع نہ کریں۔ آپ اگر محنت کریں گے تو پتہ ہوگا نا، تو وہ آپ کے لیے پیسے بھیجتے ہیں، آپ پڑھیں، آپ پڑھ چکے ہیں تو آپ ٹیسٹ کی اعلیٰ اکیڈمیوں میں، اچھی اکیڈمیوں میں داخلہ لیں اور جا کے تیاری کریں۔ رات کو تو 2.5-3 گھنٹے آپ نے لازمی تیاری کرنی ہے، اچھی تیاری کرنی ہے، جس سے آپ کو میں نے پہلے ہی بتایا، تو 1-2 ٹیسٹ اگر آپ کے رہ بھی جاتے ہیں، پیپر دے بھی جاتے ہو اور نہیں بھی پاس ہوتے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ محنت کرتے جاؤ تو 10-12 ٹیسٹ کی میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ 10-12 ٹیسٹ اگر آپ نے دے دیے تو ایک میں ایسی جاب ہے جو آپ کے باپ باہر بیٹھے ہیں، جب کوئی جاب ملے گی تو وہ باپ اتنا خوش ہوگا، اس کو پریشانی ساری ختم ہو جائے گی۔ یاد رکھو، باپ کو خوشیاں دو، باپ کو خوشیاں دو اور جھولیاں بھر کے دو، آپ کے بس میں ہے۔ آپ اگر محنت کرتے ہو، دیکھو جو بڑی بڑی گاڑیوں میں افسر گھومتے ہیں، انہوں نے محنت کی ہے، ایسے نہیں ہے کہ ان کو جاب ایسے مل گئی ہے سفارشوں پہ۔ جو اب پاکستان میں سسٹم چل رہا ہے نا، اس کو غور سے دیکھیے گا۔ وہ سسٹم چل رہا ہے، پبلک سروس کمیشن CS پاس کرنے سے افسر بنتے ہیں۔ تو CS پاس کرنا عام آدمی کا، PCS پاس کرنا عام بندے کا کام نہیں ہے۔ جو محنت کرتا ہے وہ کامیاب ہوتا ہے۔ آپ جو غریب کا بچہ بھی پاس ہو جاتا ہے، امیر کا بچہ بھی پاس ہو جاتا ہے، اس وجہ سے جو اس نے محنت کیا ہے وہ آگے نکل جاتا ہے۔ تو میں آپ کو بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کوشش کرو، محنت کرو لگن سے، تو اپنے لگن سے جب محنت کرتے جاؤ گے، کامیابی آپ کے نزدیک آتی جائے گی اور خوشحالی کے دروازے کھلتے جائیں گے۔ جب آپ افسر بن جائیں گے تو پھر باپ آپ کا جب آئے گا تو دیکھے گا میرا بیٹا کتنا بڑا گاڑی میں بیٹھا ہے، کتنے بڑے آفس میں بیٹھا ہے، لوگوں کو انصاف فراہم کر رہا ہے، پاکستان کے لیے کامیابی کے لیے جا رہا ہے۔ تو ضرور پاکستان کی خوشحالی پہلے مقدم رکھنی ہے، پاکستان کے محبت کرنے والے لوگوں کو اسے پیار کرنا ہے، ان کے طرفداری کرنی ہے۔ پاکستان کو پہلے دیکھنا ہے، اپنا فائدہ بعد میں دیکھنا ہے۔ پہلے پاکستان، بعد میں سب کچھ آپ کر سکتے ہو۔ پاکستان پہلے مقدم ہے آپ کے لیے۔ آپ اگر مزدور کے بیٹے بھی ہو، میں بتاؤں مزدور کے بیٹے کی خوشخبری سنانا چاہتا ہوں کہ وہ مزدور نے محنت کی ہے، وہ اس نے کچھ چھوڑے پاتے پیسے بچے کو دے کے، کتابیں لے کے، محنت اللہ کر کے پڑھایا ہے۔ میرے بیٹا، اگر تو باپ کی مزدوری کو دیکھ جو صبح جاتا ہے اور شام تک کماتا ہے، صرف تمہارے لیے، تم اگر پڑھتے ہو دل لگا کے پڑھو، اتنا پڑھو کہ یقین میں دنیا رشک کرے آپ پہ، اور آپ ٹیسٹ دو پڑھ کے اعلیٰ افسر بنو اور باپ کی ساری تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ یقین مانے آپ ایک ایسا انسان بن سکتے ہو، یقین مانو ایسے میں جانتا ہوں کئی لوگوں کو جو مزدوروں کے بیٹے ہیں اور بہت بڑے افسر ہیں۔ یقین مانے انہوں نے، بچوں نے محنت کی ہے، ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے محنت کر کے اپنے ماں باپ کو کامیابی کی طرف لے گئے ہیں اور آپ کو لے گئے ہیں اور ملک کو خوشحالی کی طرف بڑھایا ہے انہوں نے۔ تو ان بچوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ مزدور کا بیٹا، اگر تم پیدل بھی بیٹا جاؤ تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ کے لیے عارضی ہے، اور کوشش کرتے رہو۔ جنگ ہمیشہ جیت کے ہی کامیابی ملتی ہے، تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہو جاؤ گے۔ ہم سب دوستوں سے اپیل کرتے ہیں، جس فیلڈ میں بھی آپ ہیں، اپنے بچوں کو لازماً تیاری کروائیں، ان کو پڑھائیں لکھائیں، ان کو ٹیسٹ کے لیے تیار کریں۔ ٹیسٹ ایسے کریں کہ وہ ٹیسٹ دیتے دیتے کامیاب ہو جائیں، آپ کے مقدر اور خوشحالی اور ملک کی خوشحالی مقدم ہو جائے۔ ایسا بناؤ اپنے بچوں کو، پڑھاؤ اور لکھاؤ، ان کے لیے وقف کرو ٹائم، ان کے پیچھا کرو، ان کو دیکھو وہ کس سرگرمیوں میں رہتا ہے، ان کے دوست کیسے ہیں، وہ کیسا کام کرتا ہے۔ ان سب چیزوں سے مل کے انسان نکلتا ہے۔ جب انسان کے اچھے دوست ہوں، اچھے رشتہ دار ہوں، اچھے ملنے والے ہوں، اچھے استاد ہوں، اچھے ماں باپ ہوں، وہ ضرور کامیاب ہوتا ہے۔ ایسی کامیابی کے لیے دن رات محنت، لگن
اور آپ کو ایسی خوشی مل سکتی ہے جس کی آپ سوچتے ہو مگر خواب دیکھتے ہو مگر حقیقت ہو سکتے ہیں، اور آپ ہمیشہ مجھے دعائیں دیں گے۔ ایسی چیز میں آپ کو بتائی ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا۔ اچھے مشورہ دینا ہی نیکی ہے۔ آپ دوستوں کو اللہ تعالیٰ خوش رکھے اور ہر موڑ پہ کامیاب کرے۔ ڈھیر ساری دعائیں آپ کے لیے میری ہیں، اور آپ ہمیشہ کامیابی کی طرف بڑھیں اور بڑھتے جائیں، اور ماں باپ کا دعائیں ضرور لیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔